السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، آمین یا رب العالمین. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کو وجود بخشنے والا، ہر مخلوق کی حفاظت کرنے والا اور ہر مخلوق کی ہر ضرورتوں کا پورا کرنے والا ایک و تنہا ہے. ہر قسم کی حمد اور ثنا کے لیے اسی کی ذات بابرکت ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں انس اور جن کی رشد و ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا گیا، اور آپ نے اس منصب رسالت کا حق، اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچ جائے، اللہ کی معرفت اللہ کے بندوں تک پہنچ جائے، اس منصب رسالت کے حق کو ادا کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش آپ نے کی. کہ خود خالق کائنات نے فرمایا، اے ایمان والو، اللہ اور فرشتے نبی مکرم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، تم بھی اے ایمان والو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. معزز سامعین کرام، آج انشاءاللہ باب نمبر 23، کتاب التوحید، عظیم الشان کتاب، کتاب التوحید کا باب نمبر 33 رہے گا. اللہ تعالیٰ کی تدبیر سے بے خوف نہیں ہونا چاہیے، یعنی خوف اور امید پر یہ باب قائم ہے. خوف اور امید، اللہ سے خوف اور اللہ سے امید پر یہ باب قائم ہے. امید اور خوف مومن کی زندگی کے دو اہم پہلو ہیں. کبھی ایسا نہ ہو کہ دل اس کی رحمت سے بھرا ہو اور خوف سے خالی ہو، اور کبھی ایسا نہ ہو کہ دل اس کے خوف سے بھرا ہو اور رحمت سے خالی ہو، بلکہ مومن کے دل میں دونوں کیفیتیں ایک ساتھ رہتی ہیں. مومن کے دل میں دونوں کیفیتیں ایک ساتھ رہتی ہیں. مومن کی زندگی پرندے کے دو پروں کی طرح خوف اور امید کے بیچ میں ہوتی ہے. کوئی پر اگر کمزور ہو جائے، چھوٹا ہو جائے، ادھورا ہو جائے، تو پرندہ پرواز نہیں کر سکتا. اسی طرح مومن کے اندر بھی یہ دونوں کیفیتیں ایک جیسی ہونا چاہیے، اور تاکہ وہ اپنے ایمان میں، اپنی دینی زندگی کے اندر ایک اچھی پرواز کر سکے. خوف اور امید کے تعلق سے غلط نظریات، جیسے اللہ کی بندگی محبت کے جذبے سے کرتے ہیں، ہمیں جنت کی آرزو نہیں، ہمیں جہنم کا خوف نہیں، یہ عقیدہ صوفیوں کا عقیدہ ہوتا ہے، جو بالکل ہی غلط عقیدہ ہے. کیا عقیدہ ان کا؟ یہ کہنا کہ ہم اللہ کی بندگی محبت کے جذبے سے کرتے ہیں، اللہ سے ہم کو محبت ہے اس لیے ہم بندگی کرتے ہیں اللہ کی، نہ ہمیں جنت کا لالچ ہے نہ جہنم کا خوف ہے. ہم کو جنت اور جہنم سے کوئی مطلب نہیں، ہمیں اللہ سے محبت ہے اس لیے ہم اللہ کی بندگی کرتے ہیں. نہایت ہی غلط عقیدہ ہے، جو کتاب و سنت کے بالکل خلاف ہے. دوسرا عقیدہ یہ جو وعیدیہ فرقہ ہے، وعیدیہ فرقہ یہ ہے کہ جہنم کی وعید والی آیتوں پر ایمان رکھتا ہے. جہنم کی وعید والی، یعنی جہنم کے تعلق سے جن آیتوں میں ڈرایا گیا ہے اس پر ایمان رکھتا ہے، اور جنت بشارت یعنی وعدے والی آیتوں پر نہیں، اور کہتا ہے ہم تو جہنم سے بچنے کے لیے عبادت کرتے ہیں. ہم صرف جہنم سے بچنے کے لیے عبادت کرتے ہیں، کیونکہ جہنم والی آیتوں پر اس کو یقین ہے، اور جنت والی آیتوں پر کا اس نے انکار کر دیا، اور جنت سے اس کو کوئی دلچسپی اور کوئی لالچ نہیں ہے، صرف جہنم سے بچنے کے لیے ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں. یہ ان کا عقیدہ ہے جو باطل عقیدہ ہے. تیسرا مرجیہ، جو ایمان کے عمل کو خارج کرتا ہے. مرجیہ فرقہ جو ایمان سے عمل کو خالی کر دیتا ہے، یعنی ایمان ہی ان کے لیے سب کچھ ہے، عمل کی ان کی زندگی میں کوئی ضرورت نہیں ہے. اور یہ کہتے ہیں، اور کہتا ہے کہ ہم ایمان والے ہیں، عمل کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ کی رحمت والی آیتیں ہمارے سامنے ہیں، اللہ کی رحمت والی آیتیں ہمارے سامنے ہیں، اللہ رحمان و رحیم ہے، ہم نے ایمان لا لیا، بس ہمارے لیے اتنا کافی ہے، ہمیں عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ان کا. لیکن جو اہل سنت والجماعت ہیں، اہل توحید ہیں،
وہ خوف اور رغبت دونوں کو سامنے رکھتے ہیں، وہ اللہ رب العزت کا ڈر بھی رکھتے ہیں اور اللہ کی رحمت سے امید بھی رکھتے ہیں، یہ دونوں میں یہ توازن جو ہے یہ بیلنس برابر رکھتے ہیں۔ یہ دونوں میں توازن برابر رکھنا ہے، اس تعلق سے چند آیتیں جو صحیح عقیدہ ہے، جو اللہ کے کلام نبی کے فرمان سے ہمیں ملتا ہے، جو صحابہ اکرام کی زندگی سے ہمیں ملتا ہے۔ اس تعلق سے پہلی آیت جو مؤلف نے لے کر کے آئے ہیں، سورہ آراف آیت نمبر 99، کیا یہ لوگ اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو گئے؟ افا امنوا مکر اللہ، کیا اللہ کے مکر سے؟ تو مکر سے کا کیا معنی ہے؟ مکر ایک عربی لفظ ہے، مکر اردو میں، اگر مکر کو اردو میں کہیں گے تو دھوکا ہوتا ہے، مکر کا مطلب دھوکا ہوتا ہے اردو میں، لیکن عربی میں مکر سے مراد تدبیر ہے۔ اور جو لوگ، اور یہاں پر مکر سے مراد، عربی میں مکر سے مراد تدبیر ہوتا ہے، اور یہاں پر تدبیر سے مراد اللہ کی پکڑ ہے، یہاں تدبیر سے مراد اللہ کی پکڑ ہے، جو ابھی اور تفسیر کے اندر وضاحت ہوگی۔ کیا یہ لوگ اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو گئے؟ اللہ کی تدبیر سے وہی لوگ بے خوف ہوتے ہیں جو خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اللہ کی تدبیر سے یعنی اللہ کی پکڑ سے وہی لوگ بے خوف ہوتے ہیں جو خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اور دوسری آیت سورہ ہجر آیت نمبر 54، اور گمراہ لوگ ہی اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتے ہیں۔ یہاں پر کہا گیا کہ اللہ کی رحمت سے مایوسی کفر ہے، یا گمراہ لوگ مایوس ہوتے ہیں، اور سورہ یوسف میں کفر کہا گیا، تو اللہ کی رحمت سے مایوس بھی نہیں ہونا ہے اور اللہ کی پکڑ سے غافل بھی نہیں ہونا ہے۔ یعنی ہماری زندگی میں یقین ہونا چاہیے کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے نہ اللہ پکڑ لے، اور اللہ کی رحمت سے مایوسی بھی نہیں ہونی چاہیے۔ پہلی آیت میں بیان ہے کہ مشرکین اللہ تعالی سے نہیں ڈرتے، بلکہ وہ اس کی گرفت اور عذاب سے بے خوف رہتے ہیں۔ یہ مشرکین کا عمل ہے کہ وہ اللہ سے نہیں ڈرتے اور اللہ کی پکڑ سے خوف بھی نہیں کھاتے، ڈرتے بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف ایک قلبی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف ایک قلبی عبادت ہے، دل کی عبادت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تدبیر کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کے لیے تمام امور اس حد تک آسان کر دے کہ وہ غافل، یعنی وہ غلط فہمی میں مبتلا ہو جائے کہ اب وہ مکمل طور پر محفوظ ہے، اب اسے کچھ نہیں کہا جائے گا۔ حالانکہ مہلت اس کے حق میں ڈھیل ہے، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد کی حدیث ہے، جب تم دیکھو کہ کوئی بندہ مسلسل گناہ کیے جا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ اسے مزید انعامات سے نواز رہا ہے، تو سمجھو کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہلت اور ڈھیل ہے۔ مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 145۔ کیا پتا چلا کہ یہاں پہ تدبیر سے مراد، اللہ تعالیٰ کی تدبیر کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بندے کے لیے تمام کام کا اس کے لیے آسان کر دینا، ہر نعمتوں سے اس کو نواز دینا، جیسے اللہ رب العزت کسی بندے کو ہر نعمتوں سے نوازے اور اس کے کام کو آسان کر دے، اور پھر وہ یہ غلط فہمی میں مبتلا ہو جائے کہ اب میں مکمل طور پر محفوظ ہوں دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی، کیونکہ اللہ رب العزت مجھے ہر قسم کے عیش و آرام دے رہا ہے۔ تو وہ اس غلط فہمی میں مبتلا ہو گیا کہ اب میں محفوظ ہوں، اب مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، نہ دنیا میں نہ آخرت میں، اب میں سیف ہو چکا ہوں، اب مجھے جنت بھی ملے گی، دنیا ملے گی، اب اسے کچھ نہیں کہا جائے گا۔ حالانکہ یہ مہلت اس کے حق میں ڈھیل ہوتی ہے۔ اگر کوئی گنہگار بندہ ہے، گناہ کر رہا ہے اور اس کے اوپر کوئی آزمائشیں اور پریشانیاں نہیں آ رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اسے ڈھیل دے دی ہے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارکہ میں فرمایا، جب تم دیکھو کہ کوئی بندہ مسلسل گناہ کیے جا رہا ہے، یہ شرط کہ ایک شخص ہے جو مسلسل گناہ کیے جا رہا ہے، شرک بھی اس کی زندگی میں ہے، بدعت بھی اس کی زندگی میں ہے، حرام کام بھی اس کی زندگی میں ہے، مسلسل گناہ کیا جا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ اسے مزید انعامات سے نواز رہا ہے، اس کے لیے اور انعامات اللہ رب العزت اس کو دیتے چلا جا رہا ہے، تو سمجھے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہلت اور ڈھیل ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہلت اور ڈھیل اس کو دی جا رہی ہے، تو اسے اس مہلت اور ڈھیل سے بے خوف نہیں ہونا چاہیے۔ یہ اس آیت کا مطلب ہے کہ اس ڈھیل سے وہ بے خوف نہ ہو، جبکہ جو گناہ اس نے کیا ہے اس سے وہ ڈرے کہ اس گناہ کا بوال میری زندگی کے اوپر نہ آ جائے۔ اور گناہ کہیں نہیں جاتا، یہ ہماری سر کے اوپر رہتا ہے،
اور جب اللہ رب العزت چاہتا ہے تو ان گناہوں میں سے کچھ گناہ کی نحوست ہمارے اوپر ڈال دیتا ہے جو ہماری زندگی میں مصیبت بن کر کے ہمارے اوپر آتے ہیں. اور اگر اللہ رب العزت ہمارے کچھ گناہوں کو ہمارے اوپر ڈال دے رہا ہے مصیبت کی شکل میں, تو یہ بھی اللہ رب العزت کا ایک بہت بڑا انعام اور احسان ہے, کیونکہ وہ ڈال اس لیے رہا ہے ان مصیبتوں کو تاکہ ہم رجوع کریں, توبہ کریں, اللہ کی طرف لوٹ آئیں. اور کسی بندے کو اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے وہ ساری قسم کے گناہ کر رہا ہے لیکن اس کے باوجود بھی اس کے اوپر مصیبت اور پریشانیاں نہیں آ رہی ہے, تو یہ اللہ رب العزت کی تدبیر ہے, اللہ کی ڈھیل ہے, اس سے یہ غافل نہ ہو. اس سے غفلت بہت برا انجام اس کا ہونے والا ہے, کیونکہ جب پکڑ آئے گی تو ہو سکتا ہے ایسے وقت میں آئے کہ توبہ کا موقع نہ ملے. تو یہ آیت کا یہی مفہوم ہے. سورہ اعراف آیت نمبر 99 دیکھیں, کیا یہ لوگ اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو گئے, یعنی ان کے اوپر کوئی مصیبت اور پریشانیاں نہیں آ رہی جبکہ گناہ کر رہے ہیں, تو کیا یہ اللہ رب العزت کی تدبیر سے, اور تدبیر سے مراد یہاں پہ کیا ہے کہ جو ڈھیل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دے دی ہے, اس ڈھیل کی وجہ سے وہ یہ سمجھنے لگے ہیں کہ ہم دنیا بھی ہماری کامیاب ہو گئی اور آخرت بھی ہماری کامیاب ہو گئی, جبکہ یہ ان کو ڈھیل دی گئی تھی, ان کے گناہ کی وجہ سے ان کو چھوڑ دیا گیا تھا. تو کیا یہ لوگ اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو گئے؟ اللہ کی تدبیر سے وہی لوگ بے خوف ہوتے ہیں جو خسارہ اٹھانے والے. اب اگر ایسے بے خوف ہو کر کے پڑے ہوئے ہیں کہ توبہ نہیں کر رہے ہیں, اپنی اصلاح کی فکر نہیں کر رہے ہیں اور ویسے ہی پڑے ہوئے ہیں, تو سمجھ جاؤ کہ یہ خسارہ اٹھانے والے ہیں, یعنی انہی کے لیے جہنم قائم کی گئی ہے, یہ خسارہ اٹھانے والے ہیں. اور دوسری آیت جو امید کے تعلق سے, یعنی وہ بندہ جو گناہ کر رہا ہے اس کو ڈرتے رہنا چاہیے اور لوٹنا چاہیے. سورہ ہجر آیت نمبر 56, اور گمراہ لوگ ہی اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتے. تو وہ گمراہ ہے جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہو گیا, وہ ڈپریشن میں چلا گیا, اب وہ یہ سوچ رہا ہے کہ اسے مر جانا چاہیے, اب اس کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں, کیونکہ اب اس کے لیے کوئی بھلائی بچی ہی نہیں دنیا کے اندر, دنیا کے اندر کوئی نعمت اس کے لیے بچی ہی نہیں, تو وہ اللہ رب العزت کی رحمت سے مایوس ہو گیا ہے اور یہ گمراہی ہے. اور دوسرے مقام پر اس کو کفر بھی کہا گیا. اللہ کی رحمت کے تعلق سے چند آیتیں اور دیکھیں, اور اس کی امید کے تعلق سے کہ مومن کے حال دونوں چیز کے بیچ میں ہوتے ہیں, دو پر جیسے پرندے کے ہوتے ہیں اور دونوں پروں کے ساتھ وہ پرواز کرتا ہے. مومن کی زندگی کے بھی یہ دو اہم پہلو ہیں کہ ایک طرف تو وہ اللہ رب العزت سے ڈرتا ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے, اور ایک طرف اللہ رب العزت سے امید رکھتا ہے, اور انہی دو پروں سے وہ اللہ رب العزت کے دین میں پرواز کرتا ہے, اونچائیوں پر پہنچتا ہے. کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ پرندے کی کیفیت دائنے پر کی طرف زیادہ ہو جاتی ہے, کبھی بائیں پر کی طرف زیادہ ہو جاتی ہے, اور کبھی وہ توازن میں چلتا رہتا ہے. تو اس کو بھی ہم سمجھتے ہیں کہ مومن اگر وہ قوی ہے, طاقتور ہے, اور وہ گناہ کر رہا ہے یا اس سے گناہ ہو گیا, تو اس کے اندر خوف کی کیفیت بھاری ہو جاتی ہے, اللہ کا ڈر اس کے اوپر حاوی ہوتا ہے, اور وہ اللہ رب العزت سے توبہ اور استغفار کر کے اپنی اصلاح کرنے کی فکر کرتا ہے اور اپنی کیفیت کو درست کرتا ہے. کبھی وہ نیکی کے کام کرتا ہے تو اللہ سے امید کو بڑھاتا ہے, اور اسی طرح جب اس کی زندگی کا آخری مرحلہ ہوتا ہے تو وہ اللہ رب العزت سے اچھی امید رکھتا ہے, امید اس کے اوپر غالب ہوتی ہے, خوف غالب نہیں ہوتا. مومن کی جب آخری وقت آنے لگتا ہے تو امید کا پہلو اس کے اوپر غالب ہونا چاہیے کہ میرا رب مجھے بخشے گا, میرا رب مجھے میرے پر رحم کرے گا. لیکن اگر وہ طاقتور ہے اور اس سے گناہ ہو رہا ہے تو پھر وہ ڈرتا ہے, ڈرنے کا خوف کا پہلو اس کے اوپر غالب ہوتا ہے اور وہ اللہ رب العزت سے مغفرت چاہتا. تو مومن کی زندگی کے اندر یہ دونوں چیزیں ہونی چاہیے. اس تعلق سے چل آئے تھے جو میں نے آپ کو باطل تین گروپ کے بارے میں بتایا, ایک وعیدیہ فرقہ, ایک مرزیہ فرقہ اور ایک صوفی, کہ ان کو نہ خوف ہے نہ امید ہے, بس اللہ سے محبت اس لیے عبادت کر رہے. یہ عجیب سی بات جو کتاب و سنت کے اندر کہیں نہیں ملتی. ہم ابھی میں آپ کو آیتیں بتاؤں جو نبیوں کے تعلق سے کہ انہیں اللہ کا کیسا ڈر ہوتا تھا اور اللہ سے امید کیسی ہوتی تھی. تو دیکھیں سورہ اسراء آیت نمبر 57 ترجمہ, جنہیں یہ لوگ پکارتے ہیں, یعنی بزرگان دین کے تعلق سے ذکر ہو رہا ہے. تو نیک لوگوں کا کیا عقیدہ ہوتا ہے خوف اور امید کے تعلق سے, یہاں پہ اس کا ذکر کیا گیا اس آیت میں, سورہ اسراء آیت نمبر 57 57, جنہیں یہ لوگ پکارتے ہیں وہ خود اپنے رب کے قربت کی جستجو میں رہتے ہیں. وہ اللہ کی قربت کی جستجو میں رہتے ہیں کہ ہم ایسا کون سا عمل کریں کہ اللہ کے قریب ہو جائے,
اللہ ہم سے محبت کرے، ہم اللہ رب العزت کی قربت کو حاصل کر لیں۔ خود وہ اپنے رب کی قربت کی جستجو میں رہتے ہیں کہ ان میں سے کون زیادہ نزدیک ہو جائے۔ وہ خود اس کی رحمت کے امید رکھتے ہیں، اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اور اس کے عذاب سے خوف زدہ رہتے ہیں۔ اللہ اکبر، سیدھے قرآن کیا ہے، یہ دونوں کیفیت ان کے اندر تھی۔ اور پھر آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کہ بات یہی ہے کہ تیرے رب کا عذاب ڈرنے کی چیز، تیرے رب کا عذاب ڈرنے کی۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 90، انبیاء علیہ السلام کا ذکر دیکھیں۔ یہ بزرگ لوگ نیک کاموں کی طرف جلدی کرتے ہیں اور ہمیں لالچ، تما اور ڈر اور خوف سے پکارتے ہیں اور ہمارے سامنے عاجزی کرنے والے ہیں۔ ہمارے سامنے، تین اہم باتوں کا اس میں ذکر، کہ ہمارے سامنے عاجزی کرنے والے اور لالچ اور امید سے پکارتے ہیں، یعنی انہیں امید ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہے۔ اور دوسرا ہی پہلو کہ اللہ کا ڈر اور خوف سے پکارتے ہیں۔ تو محبت بھی ہے، امید بھی ہے۔ وہ محبت ہے اس لیے، امید بھی ہے اور ڈر بھی ہے۔ تو یہ دونوں چیز کے بیچ میں بزرگ لوگوں کی اللہ رب العزت نے یہاں پہ صفت بیان فرمائی۔ سورہ انعام آیت نمبر 80 بھی آپ دیکھ لیں، اور سورہ آراف آیت نمبر 99 بھی دیکھیں، سورہ نحل آیت نمبر 50 بھی دیکھیں۔ ان ساری آیتوں کے اندر آپ کو یہ دونوں چیز ملے گی کہ ایک طرف اللہ سے امید ہے اور دوسری طرف اللہ رب العزت کا ڈر ہے۔ یہ دونوں چیز کے بیچ میں مومن کی زندگی گزر رہی ہے۔ ایک اہم مسئلہ کہ اللہ کا ڈر کیسے آئے ہماری زندگی کے، کیسے آئے اللہ رب العزت کا ڈر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ بخاری اور مسلم کی روایت متفق علیہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم مجھے سب سے زیادہ اللہ کی معرفت حاصل ہے۔ نوٹ کریں اس کو، اللہ کی قسم مجھے سب سے زیادہ اللہ کی معرفت حاصل ہے اور میں سب سے زیادہ اپنے پروردگار سے ڈرنے والا ہوں۔ تو اللہ رب العزت کا ڈر، جس کو اللہ کی جتنی زیادہ معرفت حاصل ہوگی وہ اتنا زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرے گا۔ اس تعلق سے ایک آیت جو بات کو بالکل کلیئر کر دے گی، سورہ فاطر آیت نمبر 88، سورہ فاطر آیت نمبر 88، انما یخش اللہ من عباده العلماء، بے شک اللہ سے ڈرتے وہ لوگ ہیں، من عباده اس کے بندوں میں سے، علماء جو علم والے۔ تو جو علم رکھے گا اللہ رب العزت کی معرفت کا، اللہ کی ذات کے تعلق سے، اللہ کی صفات کے تعلق سے، اللہ کی جیسی جیسی اس کو پہچان ہوتے چلے جائے گی، معرفت ہوتے چلے جائے گی اللہ کے بندوں میں سے، وہ اللہ رب العزت کی خشیت اتنے ہی زیادہ رکھے۔ اور اللہ کی خشیت بہت قیمتی چیز ہے۔ اللہ کا ڈر، یہاں سے ڈر سے مراد کون سا ڈر؟ دیکھیں، ڈر دو قسم کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ ڈر ہوتا ہے کہ اگر کوئی درندہ آ جائے تو ہم اس سے ڈر جاتے ہیں، یعنی سانپ اور شیر وغیرہ آ جائے تو ہم ڈر جاتے ہیں۔ وہ ڈر کیسا ہوتا ہے؟ وہ ڈر رحمت اور محبت سے خالی ہوتا ہے۔ اس درندے سے ہمیں محبت کی امید نہیں ہوتی، اس سے رحمت کی امید نہیں ہوتی، یہ ڈر حرام ہے۔ ہمیں اللہ رب العزت سے ایسا ڈر ہے کہ اس سے محبت اور رحمت کی امید بھی ہے اور اس کی ناراضگی کا ڈر ہے۔ اور یہ کب ہوگا؟ جب ہم اللہ رب العزت کی معرفت حاصل ہوگی تو ہمیں پتا چلے گا کہ ہمارا رب کیسا رحمان ہے، کیسا رحیم ہے، کیسا غفور ہے، کیسا رزاق ہے، اور اس سے ہمیں محبت پیدا ہوگی، اور اس محبت کی بنا پر ہم اس کی نافرمانی سے ڈریں گے، اس کی محبت کی وجہ سے ہم اس کی نافرمانی سے ڈریں گے، اور اس کی فرما برداری کرنے میں ہمیں خوشی محسوس ہوگی، خوشی کے ساتھ ہم اس کی فرما برداری کریں گے، اور اللہ کی پکڑ بھی ہمیں پتا ہوگی کہ اگر ہم نے گناہ کیا تو ہمارے اوپر یہ پکڑ آنی ہے، تو اس کی پکڑ سے بھی پھر ہم ڈریں گے۔ ایسا ڈر اللہ رب العزت کو مطلوب۔ تو یہ ڈر کس کے اندر؟ یہ خشیت، اور خشیت کی ابھی وقت نہیں ہے، نہیں تو اس کے اوپر بھی آپ دیکھیں کہ خشیت کتنی قیمتی نعمت ہے، کہ جس دل کے اندر اللہ کی خشیت آ جائے، اللہ کا ڈر آ جائے، اسی کے بعد ہی تو تقویٰ ہے، یہی تو تقویٰ ہے، یہی تو تقویٰ ہے۔ اور ہر عمل سے تقویٰ ہی مراد ہے، مطلب تقویٰ ہی چاہا جاتا ہے۔ جیسے نماز، نماز کے پیچھے کیا چیز چھپی ہوئی ہے؟ تنہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، کہ بے شک نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، یعنی تقویٰ لاتی ہے تمہاری زندگی کے اندر۔ قربانی، اللہ فرماتا ہے کہ تمہارا خون اور گوشت مجھ تک نہیں پہنچتا، تمہارے دلوں کا تقویٰ پہنچتا ہے۔ حج، اللہ فرماتا ہے ذات راہ رکھ لو، اور بہترین ذات راہ تو دلوں کا تقویٰ ہے، یعنی آنے جانے کا سامان رکھ لو ذات راہ، اور بہترین ذات راہ تمہارے دلوں کا تقویٰ ہے۔ روزہ، روزے سے کیا بات چاہیے؟ تم سے اور تم سے پہلی امتوں پر روزہ فرض کیا گیا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ تقویٰ یہ بہت قیمتی نعمت ہے، اور یہ نعمت اس بندے کو ملتی ہے جو علم رکھتا ہے۔ اور بخاری مسلم کی حدیث میں یہ بات بالکل کلیئر ہوئی کہ اللہ کی قسم مجھے سب سے زیادہ اللہ کی معرفت حاصل ہے
اور میں سب سے زیادہ اپنے پروردگار سے ڈرنے والا ہوں۔ تو یہ ڈر محبت کے ساتھ تھی، امید کے ساتھ۔ یہ اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب تین صحابہ نے آ کر کے کہا تھا، ان کی نیت بھی اچھی تھی اور اللہ پر ایمان بھی تھا، آخرت کا یقین بھی تھا، اور ایک نے کہا کہ میں اب ہمیشہ روزے ہی روزے رکھوں گا اللہ کی رضا کے لیے، ایک نے کہا تھا کہ اب میں شادی نہیں کروں گا، پورے وقت اللہ کی عبادت میں گزار دوں گا کیونکہ شادی اور بچوں میں وقت ضائع ہوگا، تیسرے کا یہ تھا کہ اب میں رات بھر عبادت کروں۔ تب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات، اس تعلق سے سورہ مومنون آیت نمبر 57 سے آپ دیکھیں، یقیناً جو لوگ، ترجمہ، یقیناً جو لوگ اپنے رب کی حیبت سے ڈرتے، یقیناً وہ لوگ جو اپنے رب کی حیبت سے ڈرتے ہیں، جو اپنے رب کی آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں اور جو اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے، اور جو لوگ دیتے ہیں، جو کچھ دیتے ہیں، اور ان کے دل ڈرتے ہیں کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں، وہ لوگ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ اس آیت کو سن کر کے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے آیت کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یہاں جن لوگوں کے ڈرنے کا ذکر ہے، کیا ان سے مراد وہ لوگ ہیں جو زنا اور چوری کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بھی ڈرتے ہیں؟ فرمایا، اے صدیق کی بیٹی، نہیں، یہاں ان لوگوں کا ذکر ہے جو نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، اور انہیں یہ خوف خدشہ دامنگیر رہتا ہے، یہ خوف ڈر لگا رہتا ہے کہ ہماری یہ نیکیاں قبول نہیں ہو رہی ہیں، مطلب انہیں ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری نیکیاں قبول ہی نہیں ہو رہی ہیں، تو یہ سب نیکی کرنے کے بعد بھی وہ اللہ سے ڈر۔ اللہ، ترمذی شریف حدیث نمبر 3175، ابن ماجہ حدیث نمبر 4198۔ اس آیت اور اس حدیث سے کیا پتہ چلا؟ کہ مومن نیکی بھی کرتا لیکن اس کے باوجود بھی اللہ رب العزت کا ڈر، یعنی ڈر سے اس کی زندگی خالی نہیں ہوتی، وہ اپنی نیکیوں پہ تکبر اور غرور میں نہیں آ جاتا کہ میں اتنے نیک کام کرنے والا، میرے پاس اتنی نیکیاں، میں اتنا صدقہ اور خیرات کرتا ہوں، یا اتنی عبادتیں کرتا ہوں، اتنے روزے رکھتا ہوں، اتنی نفل پڑھتا ہوں، اس کے اندر تکبر نہیں آتا، غرور نہیں آتا۔ یہ ایک بدترین صفت ہے اس انسان کی جس کے اندر یہ تکبر، عبادت کا تکبر آ جائے، نیکی کا تکبر آ جائے۔ تو مومن اللہ کے نیک بندے ایسے ہوتے ہیں جو نیکیاں کرتے ہیں۔ اے صدیق کی بیٹی، سبحان اللہ، ابوبکر صدیق کی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، ان کو خطاب کرنے کا انداز رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا پیارا کہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ بات نہیں ہے، یہ تو نیکیاں کرنے والے لوگ ہیں لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت کی، تو ہمارا دل اللہ کی خشیت سے خالی نہیں ہونا چاہیے، اور ایسا بھی نہ ہو کہ اللہ کی رحمت اتنی زیادہ غالب آ جائے کہ پھر گناہ سے ہم غافل ہو جائیں، گناہ ہمارے سامنے گناہ ہی نہ لگے۔ تو یہ دونوں چیز کے بیچ میں ہماری کیفیت ہونا چاہیے۔ اس پوائنٹ کو نقل کریں، بہت قیمتی ہے۔ گناہ پر اللہ کا خوف تین چیزوں سے ہوتا ہے، یعنی ہماری زندگی کے اندر اللہ کا خوف کیسے آتا ہے یا آئے، کیا کریں اس کے لیے؟ تو ایک نسخہ جو یہاں پر بتایا گیا کہ اللہ کا ڈر آئے گا اللہ رب العزت کی معرفت سے، جتنی زیادہ معرفت ہوگی، اور اس کے لیے ایک آیت اور ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، سورہ فاطر آیت نمبر 88، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، ان اللہ، بے شک ڈرتے ہیں اللہ سے اس کے بندوں میں سے جو علماء، یعنی علم والے۔ تو علم سے اللہ رب العزت کی خشیت ہمارے اندر پیدا ہوتی، یعنی اللہ سے محبت اور اللہ کی نافرمانی کا ڈر، جیسے ہم کو اپنے والد سے محبت ہوتی ہے تو ان کی نافرمانی کا ڈر ہوتا ہے، تو جب اللہ رب العزت سے بھی انتہا محبت ہوگی تو اس کے حکم کو پورا کرنے میں ہمیں خوشی محسوس ہو، بوجھ سمجھ کے نہیں کہ ابھی عصر کی نماز گئی اور ابھی مغرب کی آ گئی، اب وضو کرنا پڑے گا، اب اٹھ رہے ہیں بڑا کسمساتے ہوئے، یہ کیفیت نہیں رہے گی، پھر انتظار کی کیفیت ہوگی۔ حشر میں جب سورج ایک میل پر ہوگا تو سوائے اللہ کے سائے کے اور کوئی سایہ نہ ہوگا، اس میں سات لوگ جو آنے والے ہیں، اس میں ایک شخص یہ بھی ہے جس کا دل اٹکا رہتا ہے ایک نماز سے دوسری نماز میں، تو اسے ایسی محبت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ وہ انتظار کر رہا ہے کہ ہاں اللہ رب العزت سے ملاقات کا وقت یہ ہے، اب آنے والا ہے، اور جیسی آیا فوراً اللہ کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اللہ نے یہ وقت جو ہے وہ طے کیا ہے ملاقات اس سے بات کے لیے، یہ مومن کی معراج ہے، وہ انتظار میں ہے شوق کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ، محبت کے ساتھ کہ مجھے میرے رب سے بات کرنی ہے، سبحان اللہ۔ یہ مجبوری والی جو کیفیت اکثر و بیشتر ہم لوگوں کی ہوتی ہے کہ صبح کا وقت ہے، اب اٹھنا ہے ہمیں، یہی وقت کی تو جو ہے نیند بہت اچھی ہوتی ہے، یہ کیفیت پھر ختم ہو جائے، تو جیسی محبت ہوگی اطاعت کا ذوق اور شوق بھی ہوگا، خشوع خضوع بھی پیدا ہوگا، اور پھر ڈر بھی ہوگا کہ کہیں میری نماز ایسا تو نہیں کہ قبول نہیں ہوئی،
تو اس پہ تکبر بھی پیدا نہیں ہوگا. جیسی جیسی معرفت, اور معرفت سے بہت سی نعمتیں حاصل ہوتی ہیں خیر وقت. ابھی کم یہاں پہ ہم دیکھیں کہ اور کس طریقے سے اللہ رب العزت کا ڈر ہماری زندگی کے اندر آتا ہے. جب بندے کو گناہ کی برائی کا علم ہو جائے, جب ہمیں گناہ کی برائی کا علم ہو جائے کہ یہ جو میں نے گناہ کیا تھا اس کی برائی کتنی ہے, کتنا سنگین جرم ہے, یہ اللہ کو کس قدر ناراض کرتا ہے, تو علم کا ہونا. بعض دفعہ یہ دیکھا گیا ہے کہ انسان کبیرہ گناہ, بڑے بڑے گناہ کر رہا ہے اور چھوٹے گناہوں سے ڈر رہا ہے, جبکہ وہ چھوٹے گناہ ایسے گناہ ہیں کہ جو بہت آسانی سے معاف ہو جائیں گے, یا ایسے بھی گناہ ہیں جن کی معافی نہیں بھی مانگے گا اور نیک کام کرے گا, وضو وغیرہ بنائے گا, ایک نماز سے دوسری نماز کے بیچ میں اپنے آپ ختم ہو جائیں گے اللہ کے فضل سے, کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ اگر تم بڑے گناہوں سے بچو گے تو میں تمہارے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دوں گا, جیسا آیت کا مفہوم ہے. تو علم ہونا چاہیے اس کو اپنے گناہوں کا, تو اس وجہ سے وہ ڈرے گا. دوسرا, گناہ پر اللہ کی وعید کا یقین ہو. تو دوسرا یقین, پہلا علم, اور دوسرا گناہ کی وعید کا یقین کہ اس گناہ پہ یہ وعید آئی ہے کہ اللہ دنیا میں بھی پکڑے گا اور آخرت میں بھی پکڑے گا, اور اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے. اگر اس کی پکڑ آ گئی تو پھر بھاگنے کا راستہ نہیں ملے گا, پھر کوئی پرسان حال نہیں ملے گا, پھر کوئی مددگار نہیں ملے گا, تو اس کی وعید سے ایسا ڈرے. تیسرا, اسے یہ بھی خدشہ لگا ہو کہ توبہ کا موقع مل گیا یا نہ ملے, توبہ کا موقع ملے یا نہ ملے, اس کے اور توبہ کے درمیان کوئی چیز حائل نہ ہو جائے, یہ بھی اس کو ڈر لگا رہتا ہے کہ یہ گناہ تو میں نے کر لیا ہوں, اب پتہ نہیں مجھے توبہ کا موقع ملے گا یا نہیں, توفیق ملے یا نہ ملے, کہیں میرے اور میرے گناہ کے بیچ میں کوئی چیز حائل نہ ہو جائے, جیسے موت حائل ہو جائے یا کوئی اور دوسرے گناہ حائل ہو جائے, کہ اللہ رب العزت دل کو پلٹ دے. اور اللہ رب العزت کی دو انگلیوں کے درمیان دل ہوتا ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہر دل رحمان کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہے, اگر وہ انہیں سیدھا رکھنا چاہتا ہے تو سیدھا رکھتا ہے, اور اگر ٹیڑھا کرنا چاہتا ہے تو ٹیڑھا کر دیتا ہے. مسند احمد جلد نمبر 6 اور حدیث نمبر 17647, ابن ماجہ حدیث نمبر 199, ابن حبان حدیث نمبر 2419, اور حاکم وغیرہ نے بھی اس کو روایت کیا کہ اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان دل رہتا ہے, اللہ رب العزت اس کو الٹتا پلٹ. اس لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا کیا کرتے تھے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے میرے دل کو دین پر ثابت رکھ, دین پر ثابت قدمی رکھ. سورہ انفال میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے آیت نمبر 24, اور جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ آدمی کے اور اس کے قلب کے درمیان, یعنی اس کے دل کے درمیان آڑ بن جاتا ہے. تو جب بندہ اللہ رب العزت کی نافرمانی پہ نافرمانی کرتا ہے, اور اگر اللہ چاہے تو اللہ اس کے اور ہدایت کے درمیان بھی آڑ بن جاتا ہے. سورہ آراف آیت نمبر 99 بھی دیکھیں, اور بھی اس طرح اور بھی آیتیں ہیں اس تعلق سے کہ ہماری کیفیت, کہ مومن کی زندگی کے دو اہم پہلو ہیں, ایک اللہ رب العزت سے امید, اور دوسرا اللہ رب العزت کا خوف کہ جو اس نے گناہ کیا ہے کہیں اس کی پکڑ نہ آ جائے. ہمیں اگر نعمتیں بے شمار مل رہی ہے تو ہم یہ تصور نہ کرنے لگے, یہ غلط فہمی میں نہ آ جائیں کہ ہماری دنیا اور آخرت سنور چکی. اگر ہم صحت مند ہیں اور نافرمانی کر رہے ہیں اور اللہ کی نعمتیں بھی مل رہی ہیں, تو یہ اللہ کی تدبیر ہے, یہ اللہ کی ڈھیل ہے, تو اس ڈھیل سے مومن کو ڈر جانا چاہیے اور توبہ استغفار کر کے اپنی زندگی پہ واپس, اپنی فطرت پہ واپس آ جانا چاہیے, اور امید بھی اتنی زیادہ نہ ہو کہ پھر گناہ گناہ ہی نہ سمجھ میں آنے لگے. تو اس تعلق سے دو آیتیں پڑھی گئی, سورہ آراف آیت نمبر 99, کیا یہ لوگ اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہو گئے, کہ اللہ کی تدبیر سے وہی لوگ بے خوف ہوتے ہیں جو خسارہ اٹھانے والے ہیں, اور امید کے تعلق سے سورہ ہجر آیت نمبر 56, اور گمراہ لوگ ہی اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتے ہیں. اس تعلق سے دو حدیث, ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ کبیرہ گناہ کون کون سے ہیں, تو آپ نے فرمایا, اللہ کے ساتھ شرک کرنا, اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا, اور اللہ کی تدبیر سے, اللہ کی تدبیر اور گرفت سے بے خوف ہونا. تو اللہ کی تدبیر اور گرفت سے بے خوف ہونا اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا, یہ کبیرہ گناہ ہے, یہ دونوں کبیرہ گناہ, اس سے یہ پتا چلتا, کیونکہ پوچھا ہی گیا ہے ان القبائر, کبیرہ گناہ کیا ہے. کبیرہ گناہ کے تعلق سے ساحل کے کیفیت کو دیکھ کر کے, ضرورت کو بھاپ کر کے, ضرورت کو مد نظر رکھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبیرہ گناہوں کا ذکر فرمایا کرتے تھے. کبھی آپ نے 3 کبیرہ گناہ کا ذکر کیا, کہیں 4, کہیں 7. تو کبیرہ گناہ کتنے ہیں اس کی کوئی تعداد مقرر نہیں ہے. علماء کرام نے
70 और 700 भी कहा है कि 7 गुना तो कबीरा गुनाहों में सबसे बड़े गुनाह है, लेकिन 70 की रिवायत भी है और 700 की रिवायत भी सही है। यानी कुरान और हदीस के अंदर यह वाज़े नहीं है कि इसकी इतनी ही तादाद है कबीरा गुनाह की। हाँ, कबीरा गुनाह की अलामत बताई गई है कि जिन गुनाहों के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल इज्जत की वईद आ जाए, दुनिया और आखिरत में उस गुनाह पर अजाब का जिक्र आ जाए, वईद आ जाए, बरात का ऐलान आ जाए कि अल्लाह इनसे बरी जुम्मा है इन गुनाह करने वालों से, या इनको जहन्नम में डाला जाएगा, या दुनिया की फला इनको अजाब दिया जाएगा, या फला हद इनके ऊपर कायम की जाएगी, ये गुनाह कबीरा गुनाह होते हैं। तो जो साहिल है यानी सवाल करने वाला है, उसकी हैसियत को देख करके, उस वक्त की जरूरत को भाव करके कि इस वक्त में ये कबीरा गुनाह ज्यादा हो रहे हैं, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन कबीरा गुनाहों का जिक्र किया। लेकिन एक बात हमेशा से रही है कि आपने जब भी कबीरा गुनाहों का जिक्र किया तो शिर्क को सबसे पहले काउंट किया कि ये सबसे बड़ा गुनाह, फिर उसके बाद गुनाह आगे पीछे हुए हैं, लेकिन शिर्क जो है वो सरे फहरिस्त रहा है, सबसे ऊपर रहा है। तो यहां पर जो कबीरा गुनाहों का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया शिर्क के बाद, वो है अल्लाह की रहमत से मायूसी। कबीरा गुनाह है कि इंसान इस कदर डिप्रेशन में चला जाए, वक्तिया तौर पर अगर वो सेहतमंद है और कोई गुनाह हो गए तो वो बहुत ज्यादा फिक्र परेशानी के अंदर आ जाए, उसको चैन ना मिले, ना उठे ना बैठे ना सोए, और गुनाह से वो डर रहा है, लरस रहा है कि मेरा रब मुझसे नाराज हो गया, मैं रब की रहमत से मैं दूर हो जाऊंगा, मैं अपने रब को क्या मुंह लेकर के जाऊंगा, उसके सामने कैसे हाजिर होऊंगा। ये वक्तिया तौर का डर बहुत अच्छी चीज है कि वो वजू करे, अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो, अपने गुनाह का इकरार करे, दोबारा ना करने का एहद करे, और सिर्फ अल्लाह के डर से वो अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो इखलास के साथ, दोबारा ना करने का यकीन, अपने गुनाह पे नादिम, और अल्लाह रब्बुल इज्जत से माफी मांगे और अपनी इस्लाह करे। अपनी इस्लाह यानी अब दोबारा ना करे और नेक काम करना शुरू कर दे, ये बहुत अच्छी चीज। लेकिन अल्लाह की रहमत से ऐसा मायूस हो जाए कि अब तो मेरे लिए दुनिया में कुछ बचा ही नहीं, अब मुझे ये नेमत नहीं मिल सकती, तो गोया कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तकदीर पर या अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत से वो मायूस हो गया। क्यों कुफ्र है? क्योंकि अल्लाह को ये कादिर नहीं समझ रहा कि वो उसे इस मुसीबत से निकाल लेगा। क्या अल्लाह कादिर नहीं है इस बात पर? आप देखें अंबिया अलैहिस्सलाम के वाकयात को और आपके मुत्तबीईन को कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कैसे कैसे सख्त घड़ी में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत इनकी मदद करता है कि दुनिया के सारे असबाब खत्म हो चुके होते हैं, दुनिया के सारे असबाब खत्म हो चुके होते हैं। आग का काम है जला देना, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डस्ट भी नुकसान ना पहुंचा सका, धुआं भी नुकसान ना पहुंचा सका, आग तो बहुत दूर की बात। दरिया और समुद्र का काम है डुबा देना, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को डुबा ना सका। सख्त बुढ़ापे की हालत में है, बाल भड़क उठे, हड्डियां बोसीदा हो गई हैं, कमजोर हो गई हैं, कमर झुक गई है, औलाद मांग रहे हैं और अल्लाह औलाद दे रहा है। तो अल्लाह की रहमत से मायूसी यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत को कादिर ना समझना, और मायूसी इसलिए कुफ्र है। और ये मोमिन के अंदर नहीं होता कि वो डिप्रेशन में इस कदर चला जाए कि फिर वो सुसाइड करने के बारे में सोचने लगे कि अब कुछ बचा ही नहीं। और मोमिन की हालत तो ये होती है कि वो किसी भी सख्त से सख्त हालात के अंदर भी होता है, लेकिन उसके दिल में इत्मीनान और सुकून होता है कि कोई नहीं है मेरे साथ, लेकिन मेरा रब है। मैं कहीं चला जाऊं, मैं जंगल में घूम जाऊं, मैं जेल में हो जाऊं, मैं फला जगह चले जाऊं, मेरा रब मेरे साथ। मैं हॉस्पिटल के अंदर हूं, मैं बड़े एक्सीडेंट के बीच में हूं, मेरा रब मेरे साथ। इसलिए सूरह बकरा के अंदर एक बहुत प्यारी आयत अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि जिसने अल्लाह के सहारे को थाम लिया उसने क्या ही मजबूत सहारा थाम लिया, जो कभी टूटने वाला नहीं, जो कभी छूटने वाला नहीं। ये ऐसा सहारा है मोमिन के लिए कि कब्र के अंधेरे में भी ये सहारा उसके लिए काफी और शाफी होता है। जैसे फरिश्ता कहता है मन रब्बों का, तो रब्बी अल्लाह, ये पूरे कॉन्फिडेंस और इत्मीनान और सुकून के साथ, क्योंकि जिंदगी जिया है वो उस रब की उम्मीद के ऊपर, उस रब की रहमत के साए के नीचे। तो ये कबीरा गुनाह है कि अल्लाह की रहमत से बंदा मायूस। हम किसी भी हालत में सारे रास्ते बंद नजर आ रहे हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत इन जराए का मोहताज नहीं। वो जब अपने बंदे को नवाजना चाहेगा तो उसके लिए कोई चीज आड़ नहीं बन सकती, उससे कोई पूछने वाला नहीं कि तूने इसको इतना क्यों दे दिया, इस तरह क्यों दे दिया। सुभान अल्लाह। तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब पूछा गया कि कबीरा गुनाह क्या है, बड़े गुनाह क्या है, तो आपने फरमाया अल्लाह के साथ शिर्क करना, अल्लाह की रहमत से मायूस होना, और अल्लाह की तदबीर और गिरफ्त से बेखौफ होना। यही है वो अल्लाह की तदबीर और गिरफ्त से बेखौफ होना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके गुनाह करने के बाद भी उसे नेमतों से नवाजता जा रहा है और वो
بے خوف ہو گیا کہ اب میری لائف سیٹل ہے، دنیا بھی میری کامیاب اور آخرت بھی کامیاب. یہ بھی کبیرہ گناہ. جب بندہ گناہ کر رہا ہے تو اسے ڈرنا چاہیے کہ اللہ کی پکڑ نہ آ جائے، اور اللہ کی اگر پکڑ نہیں آئی تو اسے اور ڈرنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ سیدھے موت کے وقت پکڑ آئے اور مجھے توبہ کا موقع نہ ملے. تو یہ دونوں چیز کی بیچ میں انسان کی کیفیت ہونی چاہیے. دوسری آیت کی تفسیر تھوڑا سا ملاحظہ فرما لیں، وقت ہے ہمارے پاس 5 منٹ. دوسری آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے گمراہ لوگ ہی مایوس رہتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے اور ہدایت یافتہ لوگ اس کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے. عبادت الہ کے کمال کے سلسلے میں یہ بھی لازم ہے، عبادت الہ یعنی اللہ کی عبادت کا کمال، انتہا تک پہنچنا. تو عبادت الہ کے کمال کے سلسلے میں یہ بھی لازم یعنی ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کی گرفت کا خوف اور اس کی رحمت کی امید رکھی جائے، جو کہ شرعاً واجب ہے. تو رحمت اور امید یہ عبادت کی انتہا تک پہنچائے گی، جیسے پرندہ یہ دونوں پروں کے سے پرواز کر کے اور بلندیوں تک پہنچتا ہے، ایسی بندہ اوپر تک پہنچے گا. ایک بہت خاص بات، جو شخص تندرست مگر گناہگار ہو. اب یہاں پر ہم یہ دیکھیں گے، ایک یہ بحث آ رہی ہے کہ ہماری زندگی میں ڈر کا پہلو زیادہ ہو یا امید کا زیادہ ہو یا دونوں برابر ہو، یا کیا اس کی کیفیت ہونا چاہیے. تو بہت قیمتی بات، اس کو نوٹ کریں. جو شخص تندرست مگر گناہگار ہے، جو مومن ہے تندرست ہے اور گناہگار ہے، اس کے دل میں رحمت کی امید کی نسبت، رحمت کی امید کی نسبت گرفت کا خوف والا پہلو غالب ہونا چاہیے. مطلب وہ تندرست بھی ہے اور گناہ کر رہا ہے، تو اب اس کے اوپر وہ پہلو غالب ہو جانا چاہیے ڈر کا کہ اللہ کی پکڑ نہ. اس طرح جو بیمار مومن کے مومن موت کے کنارے پہنچ گیا ہے، اس دل میں خوف کی نسبت امید کا پہلو غالب ہونا چاہیے. اب وہ موت کے قریب آ گیا ہے تو اس کو امید کا پہلو اس کے اوپر غالب ہونا چاہیے کہ میرا رب مجھے بخشے گا، مجھے معاف کرے گا، مجھے جنت میں ڈالے گا. معمول کے اعتبار سے زندگی میں نیکی اور بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے دل میں امید اور خوف کی تدبیر برابر ہونی چاہیے. مطلب عام ٹائم پر جو مومن نیکی کا کام کر رہا ہے، گناہوں سے بچ رہا ہے، تو اس کے دل کی کیفیت بیلنس ہونا چاہیے کہ ڈر بھی ہے اور امید بھی ہے، اور اس پہ اس کا پرواز ہوتے رہنا چاہیے. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اس پورے کلاس کا خلاصہ سورہ انبیاء آیت نمبر 90، لوگوں دنیا کی زندگی میں بڑھ چڑھ کر نیکی کیا کرتے اور رغبت اور ڈر سے ملے جلے جذبات کے ساتھ ہماری عبادت کرتے اور ہم سے ڈرتے رہتے ہیں. یہ لوگ یعنی مومنوں کا ذکر ہو رہا ہے یہاں پہ، یہ لوگ دنیا کی زندگی میں بڑھ چڑھ کر نیکی کیا کرتے اور رغبت اور ڈر سے ملے جلے جذبات کے ساتھ ہماری عبادت کرتے اور ہم سے ڈرتے رہتے. یہ ہماری زندگی کے اندر ہونا چاہیے کہ ہم نیکی کے کام میں دوڑیں، جلدی کریں، اور ڈر اور خوف اور امید کے بیچ میں ہماری زندگی گزرتی رہے. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ کی رحمت کی امید ترک کر دینے کا نام مایوسی ہے، کہ اللہ کی رحمت کی امید اب ہمارے دل سے ختم ہو گئی، اب مجھے اولاد نہیں ملے گی، یا ہمیں شادی نہیں ہوگی، یا اب ہمیں دولت نہیں ملے گی، اب مجھے اچھی صحت نہیں ملے گی، اب تو یہ بیماری لگ گئی، یہ بیماری ٹھیک ہی نہیں ہوتی ہے، یہ سب نا امیدی ہے. اللہ رب العزت کے حکم کے سامنے کوئی بیماری بیماری نہیں. میں نے کئی پیشنٹس ایسے دیکھا ہوں جو کینسر کی بیماری کے اندر ہیں، اور لگ کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی اور وہ بیماری جڑ سے ختم ہو گئی، ہمیشہ کے لیے ختم. کسی کا بی پی ہائی ہو رہا ہے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ بیماری کبھی نہ ختم ہونے والی بیماری. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سوائے موت کے ہر بیماری کا اللہ نے علاج رکھا ہے. اور بیماری آئی ہے یعنی مصیبت، پریشانی ہمارے کسی گناہ کی وجہ سے بھی آ سکتی ہے، ہمارے اوپر کوئی آزمائش بھی ہو سکتی ہے. یہ دونوں چیز کا حل اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے، اپنی توبہ کرنا ہے، دعا کرنا ہے. اور اللہ ہر قسم کی، اور نا امیدی نہیں، اللہ کی رحمت سے نا امیدی کفر ہے. تو اللہ کی رحمت سے امید ترک کر دینے کا نام مایوسی ہے، اور اس کے عذاب اور ذکر فطر سے نہ ڈرنے کا مطلب اس کی تدبیر سے بے خوف ہونا ہے. یہ جو ہم پڑھ چکے ہیں، اب آج کی کلاس کی آخری حدیث، کیونکہ وقت ہو چکا ہے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا، سب سے بڑا گناہ یعنی یہاں پر بھی کبیرہ گناہوں کا ذکر ہو رہا ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اللہ کی تدبیر سے بے خوف ہونا، اللہ کی پکڑ سے بے خوف ہونا، اور اللہ کی رحمت سے نا امید ہونا،
تو اللہ کی رحمت بھی ہونا چاہیے اور اللہ کے فضل سے مایوس ہونا، اللہ کے فضل سے مایوس ہونا یہ سب سے بڑا گناہوں میں. اللہ رب العزت ہم سب کو ان گناہوں سے محفوظ رکھے، ہمیں اس حالت میں زندگی گزارنے کی خالق مالک تو توفیق دے کہ ہماری زندگی تیری امید کے اوپر بھی ہو اور جو ہم نے گناہ کیے ہیں اس کا ڈر بھی ہے ہمیں ہو، اور اے اللہ تو ہمیں ہمارے گناہوں کی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں ہمارے گناہوں سے رک جانے کی تو توفیق عطا فرما، نیکی کی طرف آ جانے کی تو توفیق عطا فرما، ہمیں سچی اور خالص توبہ کرنے کی تو توفیق عطا فرما دی. جب تک ہمیں زندہ رکھ، ایمان اخلاص اور عمل صالح کے ساتھ ہمیں زندہ رکھ، ہمارا خاتمہ بالخیر فرما اور نیکوکاروں کے ساتھ ہمارا شمار فرما دے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.